आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह दुहा। दुहा का माना होता है रोशन, जैसे रोशनी होती है ना, रोशन, जैसे चाश्त का वक्त होता है चमकने लग जाता है, वो जो टाइम होता है उसको दुहा। अब खाली चाश्त को नहीं कहेंगे, क्योंकि सूरह आराफ में हमने पढ़ा था जिसमें वो अजाब आया था, शायद आपको याद आ गया हो, तो पूरे दिन का तस्करा है, तो यहाँ भी पूरे दिन ही मुराद लिया जाएगा। फिर इसके अलावा बहुत सारे अक़वाल हैं, जैसे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक से मनक़ूल है कि दुहा से मुराद वो दिन है जिसमें अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया। किससे? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से। और रात से मुराद शब-ए मेराज है, जब अल्लाह ने मुलाकात की थी मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। फिर बाज़ ने लिखा है कि दुहा से मुराद महबूबे करीम की जो सोना दिन था ना, आमद का, विलादत का, वो दुनिया में तशरीफ लाने के, ज़ाहिर उससे बढ़ के कोई रोशनी हो सकती है, तो दिन को भी करार दिया। और लैल से मुराद शबे मेराज को। और बाज़ ने दुहा से मुराद रसूलुल्लाह का वो जो सोना चमकता सा चेहरा था ना, जो सहाबा किराम देखा करते थे। और लैल से मुराद मेरे महबूब की जुल्फ है। और दुहा से मुराद नूरे इल्म भी मुराद लिया गया है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया। आप देखें कि हमने तो अल्लाह को भी नहीं देखा, अल्लाह के बारे में भी तो हमें मुस्तफ़ा करीम ने बताया। ये हमारे पास जो दो फरिश्ते हैं, जन्नत, दोज़ख, सब कुछ ये गैब की खबरें हैं ना। तो अल्लाह ताला ने आलमे गैब के मख्फी जो असरात थे बेनकाब किया और मुंकशिफ हुए सारी ये चीजें, तो इस बात की भी दलील है। और लैल से मुराद रसूलुल्लाह का उफ़्व दरगुजर का जो खूबसूरत खुल्क था, जिसके सबब उम्मत के ऐबों को ढांप दिया। आप इनको प्लीज म्यूट कर दीजिए, अब मुझे कहना ना पड़े, मेरे बच्चे यू आर वेरी एक्टिव, तो इसको जो भी हुआ करे अनम्यूट, आप म्यूट कर दिया करें। और बाद में लिखे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ाहिरी अहवाल हैं, उससे जिनसे मखलूक आगाह है, उसको दुहा कहा जाता है। और जिसके दूसरा हिस्सा है, तो रात से मुराद महबूबे करीम के वो अहवाल जो सिर्फ अल्लाहुल ग़ुयूब यानी रब्बे करीम जानता है, वो वाली चीज है। जैसे आगे लैल के तस्वीर है ना, उसकी बात हो रही है। अब चंद बातें ये भी बता दूं कि जैसे चाश्त की नमाज है, आप में से मोस्टली लोग पढ़ते हैं, लेकिन जब उसकी फजीलत का पता चलता है तो बंदा ज्यादा शौक से पढ़ा करता है। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह का मीठा बोल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि आदमी पर उसके हर जोड़ के बदले सदका है, और कुल 360 जोड़ है। उस वक्त जब साइंस का नामो निशान नहीं था, आज तो साइंस यही बोलती है ना कितने ही जोड़ है। फरमाया 360 जोड़ हैं। हर यानी जो तस्बीह है वो सदका है, और हर हमद सदका है, और ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है, अल्लाहु अकबर कहना सदका है, अच्छी बात का हुक्म करना सदका है, बुरी बात से रोकना भी सदका है। फरमाया इन सब की तरफ से चाश्त की 2 रकतें कफायत करती हैं बाहवाला मुस्लिम शरीफ, यानी चाश्त का पढ़ना इतना फायदेमंद है। फिर हजरत अनस बिन मालिक से रिवायत है, रसूलुल्लाह का फरमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने चाश्त की 12 रकतें पढ़ी तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में सोने का महल बनाएगा, बहवाला तिरमिज़ी शरीफ। लेकिन याद रखें कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं सुबह की नमाज नहीं पढ़ते, तो ये धड़ाधड़ नवाफिल पढ़ रहे होते हैं। फर्ज भी पढ़ें फिर सांझी पढ़ें तो तब फायदा होगा। हज़रत अबू दर्दा से रिवायत है, रसूलुल्लाह का फरमान, जिसने चाश्त की 2 रकतें पढ़ी वो गाफिल लोगों में नहीं लिखा जाएगा, और जो 4 पढ़ेगा वो इबादत गुजार लोगों में लिखा जाएगा। जो 6 पढ़ेगा उस दिन अल्लाह ताला की तरफ से उसकी किफायत की जाएगी, और जो 8 पढ़ेगा अल्लाह उससे फंबदार लोगों में लिखेगा, और जो टोटल 12 रकतें वो पढ़ेगा अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में महल तामीर करेगा। और कोई दिन या रात ऐसा नहीं जिसमें अल्लाह ताला बंदों पर एहसान और सदका ना करे, और इस बंदे से बढ़कर किसी पर अल्लाह ताला ने एहसान नहीं किया जिसे अपना जिक्र इल्हाम कर दिया। चंद मसाइल भी बता दूं कि चाश्त की नमाज याद रखिए मुस्तहब है, कम से कम 2 रकतें हैं,
आप 2, 4, 6, 8, 10, 12 जितनी चाहें पढ़ सकते हैं, कम से कम 2, ज्यादा से ज्यादा 12 रखते हैं। और इसका टाइम जैसे सूरज तलु होता है जवाल तक इसका टाइम होता है। बेहतरीन टाइम कौन सा है? जब चौथाई दिन चढ़ जाए, जैसे 9, 10 इसके दौरान पढ़ेंगे, इसका फायदा ज्यादा होता है। तो कोशिश करें कि आप पढ़ा करें। अगर नहीं पढ़ सकते हैं, वुजू तो आप करते ही हैं ना, कोशिश करें कि पढ़ लिया करें, नहीं तो अपनी कम अज कम जुबान को जिक्र से लाजमी तर रखा करें, दुरूद पाक पढ़ लिया करें। और जिसको अल्लाह तौफीक दे, इशराक भी पढ़े, उसके भी बहुत फायदे हैं। और चाश्त की नमाज भी पढ़े। और इसके साथ याद रखें कि फर्ज आपके छूटने ना पाए, फर्ज आपने नहीं छोड़ने। तो क्या मैं इस बात की भी तवक्को रखूं? इंशाल्लाह, बोलिए। अच्छा, हम लोग पढ़े सूरह दुहा। तो दुहा का मानी है शुरू की वो कस्मियां है। वद्दुहा, रोजे रोशन की कसम। वल्लैल, लैल आप जानते हैं रात को कहा जाता है। इदा, जब। सजा, वो सुकून के साथ छा जाए, करार पकड़े। और इसके और भी माने, लेकिन इतना ही आपके लिए बहुत है कि सुकून पजीर हो जाए, छा गया। वल्लैल इदा सजा, ये अल्लाह कसमें उठा रहा है रोजे रोशन की और रात की, जब वो सुकून के साथ छा जाए। रात आप देखते हैं कि कितना ही बंदा थका हुआ क्यों ना हो, इतनी सोनी मजे की नींद आती है रात के अंधेरे में। सारा दिन भी सोया रहे वो मजा नहीं आता, ना नींद पूरी होती, जितनी रात के कुछ लम्हात बंदे को मुयस्सर आ जाएं तो वो पूरी हो नींद, और मजा ही उसका अलग है। और आजकल हम लोगों ने दिन को रात और रात को दिन बनाया हुआ है, ये थोड़ा मुनासिब नहीं है। फिर फरमाया कि माँ वद्दा का, माँ होते है ना, माँ के बहुत सारे माने, जो ना जहां भी हो, तो आपने घबराना नहीं है, एक टाइम आएगा इंशाल्लाह अब सारे माने अजबर कर लोगे। वद्दा, आप कहते हैं ना अलविदा, जुमतुल विदा, मैं उसको अलविदा कह रही हूँ, यानी रवाना कर रही हूँ, छोड़ रही हूँ। अलविदा जो हो जाता है, चला जाता है, वो छोड़ ही जाता है ना। वद्दा, छोड़ा। वद्दा साथ साथ 2-3 दफा आप दोहरा लिया करें ना, तो तब भी ज़हन में आ जाएगी कि रुखसत किया, जुदा किया, या उसने छोड़ा का आपको। माँ वद्दा का, नहीं छोड़ा आपको, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, रब्बु का, आपके रब्बे करीम ने। रिवायात बहुत सारी हैं, मैं आपको सिर्फ एक ही सुनाती हूँ कि नज़ुले वही का सिलसिला कुछ टाइम तक रुक गया। और बाज़ जगहों पे तो लिखा हुआ है कि महबूब करीम की तबीयत थोड़ी नासाज थी। बहरहाल, तो जब वही का सिलसिला रुका, तो जो कान सुनने के आदी हों तो वो भला चैन से बैठ सकते हैं? जिनको कुरान का चस्का पड़ जाता है ना, फिर उन्हें कुरान के अलावा कोई चीज उन्हें वो सुख और सुकून नहीं देती। जिनको दुरूद पाक और महबूब करीम की मोहब्बत का चस्का पड़ जाता है, फिर दुनिया की मोहब्बतें उसके सामने कुछ अहमियत नहीं रखती। तो यहाँ तो बात ही कुछ और थी, जुदा थी। बहरहाल कुछ टाइम के लिए जब रुक गया, तो पड़ोसी भी आपको पता है जालिम बड़े होते हैं। अगर बुरे हों, अच्छे हों, तो इनसे बढ़ के दुनिया की कोई चीज भी नहीं होती। इसलिए हमारे जो बुजुर्ग होते थे वो दुआ करते थे, या अल्लाह दुनिया में भी और मरने के बाद भी हमें अच्छे पड़ोसी अता फरमा। अबू लाहब की बीवी उम्मे जमील पड़ोसन थी। जब देखा ना कि महबूब करीम सुबह नहीं उठ रहे, तो कहा कि फौरन दौड़ी चलिए, मैं देखती हूँ कि तुम्हारे शैतान ने तुम्हें छोड़ दिया है। वो 3 रात से, यानी आप उठ नहीं रहे, तो उसको तुम्हारे नजदीक आते हुए हमने देखा नहीं। तो रब्बे करीम को ये बात कहाँ गंवारा थी कि कोई मेरे महबूब के साथ ऐसे बात करे। सजनों की यही पहचान हुआ करती है कि अगला बंदा बोले ना बोले, उसका दिफा किया करते हैं। देखो रब्बे करीम ने अपने महबूब के दिफा में पहले कस्में उठाई। कसम है रोजे रोशन की, रात की जब वो सुकून के साथ चाह जाए, माँ वद्दा आकर रब्बू का, आपको आपके रब ने नहीं छोड़ा। वमा, और नहीं, कला,
खला का मतलब जैसे उसने बोले कि नाराज हो गया तेरा शैतान, अस्तगफिरुल्लाह। तो यहाँ अल्लाह ने फिर वाज़ेह किया, खला का माना होता है नाराज, नाखुश, बेजार वगैरह हो जाना। जिससे बंदे का दिल तंग आता है ना, उससे बंदा छोड़ देता है ना। तो रब फरमा रहे हैं, महबूबा ऐसी बात नहीं है, तेरे रब ने ना तुम्हें छोड़ा है और ना आपसे आपका करीम रब नाराज हुआ है। सुन महबूबा, वलल आखिरतु, हाँ जो अलबत्ता आखिरत है ना, खैर उर्दू का लफ्ज है बेहतर, अच्छा, लका आपके लिए, मिनल ऊला, ऊला से मुराद यानी जो पहले की जिंदगी है, दुनिया की जिंदगी है, ये जो अभी की हालत है, ऊला ये अभी उर्दू में ज्यादा यूज होता है, लेकिन आपको इसमें भी मुश्किल नहीं होगी। आखिर आखिरत, खैर बेहतर, भलाई, ये भी उर्दू के ही अल्फाज है। और यकीनन हर आने वाली घड़ी आपके लिए, जो दुनिया की घड़ी है ना, ये अभी की जो घड़ियां हैं, इससे बदरजहा बेहतर हैं, बेहतर होंगी। यानी हर आने वाली घड़ी महबूबा दूसरी जो आने वाली है पहली घड़ी से बेहतर होगी, और आखिरत तुम्हारे लिए पहली यानी दुनिया की हालत से कहीं बेहतर है। कितना सोना अंदाज है रब्बे करीम का, है? वलसौफा, और अन करीब, युती का, अता भी उर्दू का लफ्ज है, अता करना, देना, अनायत करना, वो देगा आपको। वलसौफा, वलसौफ युती का, और तुम्हें आपका रब अन करीब अता कर, रब्बो का आपका रब, काफ जबर का, ये आप जानते हैं यू को तुम को बोला जाता है, और अल्लाह ताला आपको इतना अता फरमाएगा, फतर दो कि आप राजी हो जाएंगे। अब देखिए महबूब सर उठाएं, अल्लाह मन की हाल जानता है। कुरान करीम में हमने पढ़ा था ना, महबूबा हम जान रहे हैं कि आप क्यों उठा उठा के इस तरह देख रहे हैं। आप काबे को तब्दील करना चाहते हैं, मुंह से अभी बोले नहीं तो किबले का रुख तब्दील हो जाता है। अब यहाँ पे देखें, अल्लाह ताला फरमाया है कि इतना दूंगा आप राजी हो जाएंगे। एक बात ज़हन नशीन रहे कि ये किस टाइम आई, ये कौन सी सूरह, इसको भी आप देखें, दौर वो देखें जब सूरत नाजिल होती है। लोग खून के दुश्मन हैं, इस्लाम का चिराग बुझाने के लिए कोशां हैं, और तौहीद का ये गुलशन जो मुस्तफ़ा करीम लगा रहे हैं, इसका एक एक पौधा उखेड़ देना चाहते हैं। उस वक्त क्या कोई सोच सकता था ये चंद सालों में इतनी तरक्की होगी कि पूरी दुनिया के अंदर कोने खुदरे में भी, आजानों के अंदर हर जगह कुर्बान होने वाले लोग मौजूद होंगे। वो लोग देखें, वो भी देखें, आज से आने वाली घड़ी बेहतर होगी, ये भी ज़हन में रखें। उस टाइम वो लोग जो जान के दुश्मन थे, जो खून के प्यासे थे, जो जड़ से उखेड़ना चाहते थे, वो इतने सादतमंद हो गए कि वुजू का पानी नीचे गिरने नहीं देते थे। यह हदीस मुस्तनद हदीस तैयबा है, जिसमें सहाबा किराम पानी नहीं गिरने देते थे। मोहब्बत के तो और भी तरीके थे ना। वो जो हदीस तैयबा है, टाइम थोड़ा है तो इसलिए मैं बस थोड़ी सी इसमें ऐड करूंगी कि वो जो मुंह के अंदर से एक तो होती है थूक, वो नहीं, गाढ़ा जो अंदर से हिस्सा निकलता है, वो भी साहबा किराम जमीन पे नहीं फेंकने देते थे। और देखें मुस्तमल पानी, ये मोहब्बतों का इजहार देखें। और जब तादाद ज्यादा होगी तो पानी नीचे तो कुछ सब तक पहुंचता भी नहीं था, जिसके हाथ पे लगा होता था ना वो पानी, वो वो लकी लोग उसी के हाथ को टच करके साहबा किराम अपनी आंखों और मुंह पे लगा के सुकून महसूस किया करते थे। क्या बंदा सोच सकता है ये उस टाइम उतरी थी आयत। और फिर ऐसे हालात भी हुए कि पानी भी नहीं गिरने दे रहे थे। और फिर कितनी फतूहात हुई, अभी तो क्या कयामत तक ये फतूहात, वो तो मेरे महबूब की उस टाइम बता दी गई ना। और फिर तो ये बात है दुनिया की, और आखिरत में आपको पता है कि रसूलुल्लाह को अपनी उम्मत बहुत प्यारी है। अपनी उम्मत से जितना वो प्यार करते हैं, काश हम भी इतना प्यार करते होंगे, करते होते। सैयदना हजरत अली मुर्तजा से मरवी है कि मुस्तफ़ा करीम ने इरशाद फरमाया कि मैं अपनी उम्मत के लिए शिफात करता रहूंगा यहाँ तक कि मेरा रब मुझे निदा करेगा और पूछेगा, या मोहम्मद क्या आप राजी होगे? अल्लाह अकबर,
کیا آپ راضی ہو گئے محبوبہ؟ میں عرض کروں گا میرے رب کریم میں راضی ہو گیا. چند ایک ہیں میں آپ کو وہ بھی سنا دیتی ہوں. دیکھیں آپ کے محبوب آپ سے اتنا پیار کرتے ہیں، کیا میں اور آپ بھی اتنا پیار کرتے ہیں؟ کیا ہم لوگ ایسا ہی کام کرتے ہیں جس کا حکم ہمیں رسول اللہ نے دیا؟ کیا ہم اس کام سے رکتے ہیں جسے رسول اللہ نے روکا؟ ذرا سوچئے آپ لوگ. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم میں حضرت ابراہیم کی دعا پڑھی تھی، رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی ومن عصانی فانک غفور رحیم. کہ اے میرے رب کریم بے شک بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے، تو جو میرے پیچھے چلے تو بے شک وہ میرا ہے، اور جو نافرمانی کرے یعنی جو میری نافرمانی کرے تو بے شک تو بخشنے والا مہربان ہے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا وہ بھی قرآن کریم سورہ مائدہ میں ہے کہ ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. اگر تو انہیں عذاب دے تو وہ تیرے بندے ہیں، اگر تو انہیں بخش دے تو بے شک تو ہی غلبے والا اور حکمت والا ہے. اب محبوب نے یہ دونوں دعائیں پڑھی. محبوب کی بھی تو امت تھی نا، جب کسی کے بچے کو کچھ ہوتا ہے یا کچھ بات کر رہا ہوتا ہے ہمیں اپنے بچے یاد آتے ہیں نا، یا ہمیں اپنے پیارے یاد آتے ہیں نا، محبوب کو بھی ہم یاد آئے. عرض کیا اللہم امتی، اللہم امتی، میرے مولا میری امت، میرے کریم میری امت. اللہ نے جبریل امین کو دوڑا دیا، جہاں میرے محبوب سے ذرا پوچھ کے دے. اللہ جانتا تھا رونے کا سبب پوچھنے کے لیے جبریل امین آتے ہیں، تو رسول اللہ نے سارے حالات بتائے اور اپنی امت کے غم اس کا اظہار کیا. پھر دوبارہ جاتے ہیں جبریل امین واپس آتے ہیں تو بتایا محبوبہ رب فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جبریل کو حکم دیا تھا نا، جا میرے محبوب سے کہہ دو کہ ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں ان قریب راضی کریں گے اور آپ کے قلب مبارک کو رنجیدہ نہ ہونے دیں گے. بحوالہ مسلم شریف. رسول اللہ کو اپنی امت اتنی پیاری اور شفاعت کے بارے میں بہت ساری احادیث ہیں، آپ پڑھیے. میں صرف ایک اور بھی بتا دیتی ہوں کہ جب مختصر بتاؤں گی کہ جب سب انبیاء حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سب کے پاس باری باری آئے تو کہا کہ نہیں ادھر جائیے تو کدھر گئے؟ رسول اللہ کی طرف. دیکھیں جو شرک یہاں ہے مرنے کے بعد بھی وہ شرک ہی کہلاتا ہے. انبیاء اچھی طرح جانتے تھے، انبیاء نے دوسری کی طرف ریفر کرتے رہے یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آئے اور محبوب نے وہاں سر رکھ کے سجدے میں اپنی امت کے لیے شفاعت جو چنی تھی اور اپنے گناہگار امتیوں کو وہ بخشوائیں گے. میں ایک واقعہ سنا دوں، انڈیا کا واقعہ ہے. ایک جگہ شفاعت کے بارے میں بات ہو رہی تھی تو وہاں پہ ایک آدمی تھا جو چور تھا. اب اس نے چوری کیسے کی تھی؟ بازار میں سے گزر رہا تھا، چوری کی نیت سے بازار گیا ہوا تھا تو کسی انگریز کا جو پٹوا پرس ہوتا ہے وہ گر گیا. اب اس نے دیکھا، جسے اٹھایا بھاگ گیا. ظاہرا وہ چوری کی نیت سے بیٹھا ہوا تھا، چوری تو اس کے ہاتھ چڑھ گئی. اب جب وہاں جاتا ہے کونے خطرے میں دیکھتے اور اتنا زیادہ پیسہ، اب تو اس کے بارے نیارے ہو گئے. اب وہ چھپنے کی نیت سے اس جگہ پہ آتا ہے جہاں پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. اب اس کے بھاگ جاگ گئے نا، وہاں پہ بیٹھ کے لوگ شفاعت کا تذکرہ کر رہے تھے، کس طرح مختلف انبیاء سے ہوتے ہوتے میرے رسول اللہ کے پاس آئیں گے. اب یہ حدیث طیبہ جو بھی میں آپ کو آدھی یعنی مفہوم سنایا ہے. اب تھا تو وہ ان پڑھ، تھا تو وہ چور، لیکن رسول اللہ سے پیار، بھلے وہ کم عمل والا تھا لیکن پیار رسول اللہ سے سب کرتے ہیں، لیکن ایسا جیسے کرنے کا حق ہے ویسا نہیں کرتے. اللہ وہ دن بھی انشاءاللہ لے کے آئے گا. اب اس نے ذہن میں تصور باندھا کہ سارے انبیاء بیٹھے ہوں گے
اب ہم تو سارے انبیاء پر ایمان لاتے ہیں، لیکن وہ ان پڑھ تھا. اس نے کہا کہ میرا نبی میری خاطر حضرت عیسیٰ کے سامنے روئے گا کہ یہ میرا چور امتی ہے. اب وہ خوف سے کانپ اٹھا، اب دوڑا، جہاں سے گرا تھا نا وہاں پہ تو وہ بندہ تھا ہی کوئی نہیں، وہ تو چلا گیا. اب کافی ٹائم تک وہ ڈھونڈتا رہا، پھر وہ بندہ مل گیا. جیسے ہی ملا تو کہا کہ یہ میرے بھائی تمہارا گرا تھا، میں نے اس طرح چوری کی نیت سے اٹھایا تھا. تو کہا جب چوری کی تھی تو پھر اب واپس کیوں کرنے آئے ہو؟ یہ تو اتنا زیادہ پیسہ تھا، میں تو بزنس کی نیت سے آیا تھا اور آپ نے مجھے خالی کر دیا. اس نے کہا کہ میں نے اس طرح حدیث طیبہ سنی تو میں نہیں چاہتا کہ عیسائیوں کے نبی کے سامنے میرے نبی کا سر میری وجہ سے جھک جائے. اب وہ بھی کرسچن تھا. کہا کہ اتنا سونا دین ہے، چل میں اپنے دین کو چھوڑتا ہوں، میں تیرے دین میں آتا ہوں کہ جس کا اتنا سونا تصور، اتنا بڑا چور، اتنے پیسے ملنے کے باوجود پوچھنے گچھنے والا کوئی نہیں، ثبوت کوئی نہیں، اور وہ لوٹا جاتا ہے. اور اس کی اس عمل سے اس بندے کو بھی اللہ ایمان کی دولت دیتا ہے. آپ بھی ذرا امیجن کیجئے کہ ہمارے گناہ ہوں گے، پوری دنیا ہوگی، آپ کے محبوب آپ کے لیے رو رو کے رب سے مانگ رہے ہوں گے. ولی اللہ کا واقعہ ہے، جب انہوں نے جو قرآن و حدیث پڑھانے والے لوگ تھے طواف کیا، صحیح سے جو کرنی تھی، طواف کر رہے ہیں، رو رہے، دعائیں مانگ رہے، رو رہے، اللہ سے مغفرت مانگ رہے. آخر میں دروازے کو پکڑا کعبۃ اللہ کے، رو رو کے عرض کرنے لگے مولا کریمہ اگر میری کوئی ایک آدھ ایسی نیکی ہے جس سے میں بخشا جاؤں تو تیرا کرم، اگر نہیں ہے تو میرے ربا قیامت والے دن مجھے اندھا اٹھائیں، میں اپنے رسول اللہ کو اپنی وجہ سے روتا نہیں دیکھ سکتا. آپ بھی ذرا اپنا محاسبہ کیجیے. اللہ پاک ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. تو اللہ فرماتا ہے محبوبہ آپ کا رب آپ کو اتنا عنایت فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اللہ پاک ہمیں بھی شفاعت کا حقدار بنائے. پھر اس کے بعد آتا ہے کہ علم یجد کا کیا لم نہیں یجد، یہ بھی پانا کتنی دفعہ آپ پڑھ چکے ہیں، یقیناً آپ کو یاد ہو جائے گا، ہو چکا ہوگا. واجد واجدہ یاجد وجود جیسے ہوتا ہے پانا. علم یجد کا کیا نہیں پایا آپ کو یتیمن یتیم، فآوا پھر جگہ دی. آوا ہوتا ہے ٹھکانہ دینا، گھر دینا، جگہ دینا. تو یعنی اس کا ایک معنی جو اس کا مصدر ہے نا اس کا یہ لیے گیا ہے کہ ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ ملا دینا. جیسے محبوب کی آپ دیکھیں حیات، دیکھیں جب پیدا ہوتے ہیں اب ماں کے پیٹ میں ہی ہوتے ہیں تو باپ کا سایہ نہیں، پھر اللہ نے ملا دیا نا ماں کے ساتھ. پھر وہ دایا حلیمہ، پھر 6 سال کے ہوتے ہیں تو والدہ محترمہ بھی چلی جاتی ہیں، پھر چچا دادا جان، پھر دادا جان بھی چلے جاتے ہیں، پھر چچا جان. دیکھیے یہ ساری چیزیں یہاں پہ دیکھیے اتنا اہم بات اس میں جو مجھے سمجھ آتی ہے، یتیم تھے تو سب کے دل میں محبت ڈالی، ورنہ یتیم کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے، اللہ معاف کرے. یتیم کے بارے میں محبوب نے تو بہت اچھی باتیں فرمائی کہ جو یتیم کی کفالت کرتا ہے اس کی بڑی قدر و منزلت ہوتی ہے، بلکہ ہاتھ کے اشارے سے بتایا کہ قیامت والے دن وہ میرے اتنا قریب ہوگا. سب کے دل میں محبت ڈالی اور ہر ایک نے اپنی جان سے بڑھ کے رسول اللہ کا ساتھ دیا. اب دیکھیں ماں باپ تو کرتے ہی کرتے ہیں، اب دایا حلیمہ اور یہ سارا. اچھا میرے ذہن میں جو ایک سوال آتا ہے کہ یتیم پایا اور یہ سب کیوں بچپن سے یتیم کر دیا گیا اور اللہ نے پناہ دی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ والدین ہوتے تو ظاہر ہے ان کو احترام کرنا پڑتا، تربیت ہوتی، پڑھاتے لکھاتے، سو آپ کو پتہ ہے کہ لچھن کرتے ہیں اپنے بچوں کو اوپر دنیا میں کامیاب کرنے کے لیے، ہوتا ہے نا ایسے بات. اگر یہ پڑھنا لکھنا سکھا دیتے، کوئی ہنر سکھا دیتے تو پھر لوگوں کا ہاتھ پڑ جاتا کہ یہ دیکھیے ان کو تو آلریڈی آتا تھا، پھر احسان بھی کوئی نہیں کسی کا. پھر اس کے بعد دایا حلیمہ کا دیکھے، بلکہ ان کے احسان ہے دایا حلیمہ پہ. وہ فرماتے ہیں جب سے یہ ہمارے گھر آئے تھے ہم تو بھوکے تھے، ہم تو رج گئے بلکہ محلے والوں کو کھلانے کے قابل ہو گئے. تو بہرحال اللہ نے کسی بندے کو بھی احسان کرنے کا موقع نہیں دیا، اور پھر ساری توجہ اللہ اپنے طرف کروا رہے کہ شروع سے ہی میں دیتا آیا ہوں
اور میں ہی دوں گا، میں نے پناہ دی تھی۔ اس میں اور بھی بہت سی محبت کے مجھے جو پوائنٹس نظر آئے، پھر ٹائم کی قلت ہے، میں اس کو اختصار کے ساتھ کرتی ہوں۔ وجدہ کا اور وجدہ کا، وجد اور پانا جیسے ابھی ہم پیچھے پڑ چکے ہیں، اور آپ کو پایا ضالن۔ اس کے بارے میں ضرور کہوں گی کہ تفاسیر کے اندر اس کے بڑے عجیب و غریب معنی لکھے گئے جو کہ محبوب کی شان کے شایان نہیں ہیں۔ بہرحال ہم سارے معنی جانیں گے۔ جیسے ضالن کا معنی ہوتا ہے گمراہ، نا واقف، بھولنے والا، محبت میں وارفتہ، غافل، سہو کرنے والا، معطل، باطل، ضائع ہونے والا، ہلاک ہونے والا، راستہ گم کرنے والا، راستہ نہ جاننے والا۔ اور ہدایت کی ضد آپ جانتے ہیں، ہدایت راستے کو کہتے ہیں، اور یہاں بھولا ہوا۔ پھر کسی چیز کو گم کرنے والا، کسی چیز کو گرانے والا، ضائع ہونے والا، گم شدہ چیز، غائب ہونے والا، چھپ جانے والا۔ اور جو بہترین معنی مجھے لگتا ہے وہ محبت میں وارفتہ ہی لگتا ہے، نا واقف، غافل۔ پھر متحیر، یعنی کتاب کو بیان کرنے میں متحیر پایا تو بیان کی ہدایت دی، پھر بھولنے والا پایا تو یاد رکھنے کی ہدایت دی، محبت رکھنے والا یعنی ہدایت سے محبت رکھنے والا پایا تو ہدایت دی۔ پھر اس کا ایک معنی ہے منفرد اور یکتا، اور محبوب کی ذات کیا منفرد نہیں ہے پوری دنیا سے، ہر ادا منفرد۔ بچپن میں جنہوں نے دیکھا انہوں نے سب نے یہی بتایا کہ ہم نے کبھی بھی ان کو جھوٹ بولتے نہیں دیکھا، کبھی غلط حرکات کرتے نہیں دیکھا، کبھی بتوں کے قریب آتے نہیں دیکھا، ان کو یعنی بچوں کے ساتھ ایسے زیادہ کھیل کے ٹائم ضائع کرنے والا نہیں دیکھا۔ تو منفرد، ہر ادا ہر انداز میں منفرد تھے، یکتا۔ علوم اور معارف سے خالی بھی ایک جگہ مانا ہے، یعنی عقل، معرفت، ہدایت پیدا فرمائی، یہ نہیں تھا تو اللہ نے عطا فرمائی۔ پھر الگ تھلگ بھی اس کا معنی ہے، تنہا بھی اس کا معنی ہے۔ پھر محبت، اللہ نے محبت کرنے والا پایا، احکام شرعیہ کی ہدایت دی۔ پھر ناواقف تھے، یعنی دین دنیا کے جو امور تھے اس سے واقفیت نہیں تھی۔ جیسے معراج پہ جاتے ہیں، اب اس ٹائم تو واقفیت نہیں تھی، پہلی دفعہ گئے تھے نا، لیکن جبریل امین سائڈ پہ چلے جاتے ہیں، کیا فرماتے ہیں کہ میں آگے نہیں جا سکتا، اگر جاؤں گا تو پر جل جائیں گے۔ ان رسوں سے نا واقفیت تھی، لیکن اللہ نے واقف کر دیا۔ کوئی تھا ادھر؟ کوئی بھی نہیں تھا۔ کوئی ایسا ہوتا ہے نا، ادھر لوکیشن لگاتے ہیں تو وہ انگلی پھاڑ کے وہاں لے جاتی ہے، اور وہاں پہ تو فرشتہ بھی پیچھے چلا گیا۔ تو ان رستوں کی واقفیت بھی تھی کس نے؟ رب کریم نے۔ تو اس کا معنی آپ نے اچھی طرح یاد رکھنا ہے، کیونکہ اس کا جو معنی ہے ضالن، گمراہی کے معنی میں لکھا گیا۔ اور بھی میرے پاس ابھی بھی لکھا ہوا ہے کہ جو کچھ نہیں جانتا کہ انہیں گمراہ لکھا، کہ انہیں کچھ یاد رکھیے کہ جو تمام مسلمان ہیں سب کا یہی عقیدہ ہے کہ اعلانی نبوت سے پہلے بھی مصطفیٰ کریم اور تمام انبیاء بعد میں بھی عقیدہ اور عمل کی ہر ٹیڑھے پن سے معصوم تھے، یعنی انہوں نے اس ٹائم بھی کوئی گناہ نہیں کیا تھا، اور کوئی مشرکانہ ماحول میں پلنے کے باوجود شرک نہیں کیا تھا۔ پھر زمانہ جاہلیت کی لغویات سے بھی اللہ نے آپ کا دامن محفوظ رکھا، اور یہ تاریخ شاہد ہے۔ آپ ذرا کھول کے دیکھیں، صاف ستھری پوری حیات قرآن کریم میں بھی آتا ہے، ویسے بھی آپ کو پتہ ہے 40 سال پہلے رہے ان لوگوں کے اندر، اور اسی کو رول ماڈل اللہ نے قرار دیا۔ تو یہاں مانا جو مجھے اچھا لگتا ہے، جو پیر صاحب نے بھی لکھا، پھر کرم علی شاہ صاحب نے، انہوں نے بھی یہی لکھا، وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اور آپ کو اپنی محبت میں خود رفتہ پایا، یہ سوتے محبت کے لیے دوڑتا ہوا پایا تو منزل مقصود تک پہنچا دیا۔ یہ معنی مجھے زیادہ اچھا لگتا ہے، کیونکہ پھر ایک دفعہ سمجھا دوں کہ ایک تو معنی ہے جیسے دلالت غفلت، میں نے آپ کو بتایا تو فرمایا کہ میرا رب نہ کسی چیز سے غافل ہوتا ہے، نہ کسی چیز کو فراموش کرتا ہے، یہ بھی قرآن کریم میں ہے سورۃ طٰہٰ کے اندر، اس لیے یہ بتایا۔ پھر ضالن، اچھا اس کو بھی چھوڑ دیتی ہوں، بہت لمبا ہو جائے گا میری بچیوں۔ ایک دو جو میں نے ادھر لکھے تھے، میں نے کہا یہ ضرور بتاؤں گی، جیسے تنہا میں نے آپ کو بتایا،
इसका भी ऐसा दरख्त जो किसी वसी वसेरा में तनहा खड़ा हो और मुसाफिर उसके जरिए अपनी मंजिल का सुराग लगाए, उसको भी अरबी में दौल कहते हैं। तो इसलिए मैंने आपको बताया, क्योंकि जजीरा अरब एक सुनसान रेगिस्तान था जिसमें कोई दरख्त नहीं था जिस पर ईमान और अरफान का फल लगा हो, तो सिर्फ आपकी साथ ही थी जिसने जहालत के सहरा में एक फलदार दरख्त की माने लोगों को, मखलूक को हदायत बख्शी। तो अगर आप चाहें तो मैं आपको इसका जो मैंने लिखा है, या कुछ इधर लिखा हुआ भी है, क्योंकि लिखा हुआ पढ़ना थोड़ा टाइम ऐसे लग जाता है, जो खुद जुबानी आता होता है वो तो जरा बंदा जल्दी कर लेता है। बहरहाल ये अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको भेज दूंगी। फिर उसके बाद फरमाया कि वजदा का आइलन, आइल अहलो अयाल कहा जाता है ना। अयाल किन को कहते हैं? वो जो बच्चे होते हैं, वो डिपेंड बाप पे करते हैं ना, वो तो बेपरवाह होते हैं, बाप सारा काम कर रहा होता है। तो अयाल का माना मोहताज होता है, आइलन अयालदार बच्चों वाला, जैसे रसूलुल्लाह उम्मत वाले, और मोहताज और तंग दस्त भी इसका माना है, यानी आपके पास कुछ खास नहीं था, फअगना तो अल्लाह ताला ने गनी कर दिया। वजदक आइलन फअगना, तो उसने आपको हाजतमंद पाया तो गनी कर दिया। फिर हुक्म हुआ फअम्मल यतीमा महबूबा, बस आप यतीम को फला तकहर, पस ला नहीं, तकहर का माना होता है सख्ती, जैसे कह रहे हैं ना अल्लाह का नाम कहार है, जब्बार और कहार। तो कहार किसको कहते हैं? जो सख्त होते हैं। तो क्या हुक्म हुआ कि महबूबा किसी यतीम पर सख्ती ना कीजिए, यानी किसी फला पस किसी हाल में भी नहीं, एनी वे होते हैं, एनी वे हमने करना है। जैसे रोजा किसी ने रखा हो, कुछ भी पास नहीं है, तो क्या कहते हैं कि एनीवे हर हाल में मैंने रोजा तो खोलना है, चीज तो मुझे चाहिए। कि किसी जगह पे पहुंचना है इंटरव्यू देने के लिए, हालात बज़ाहिर कुछ लगते हैं कि नहीं रास्ते कि मैं जाऊं, तो क्या कहा जाता है? एनीवे मैंने हर सूरत जाना है। तो यहाँ पे भी है कि बस किसी यतीम पर सख्ती ना कीजिए, और जिन्होंने यतीमी की जिंदगी पाई होती है उन्हें यतीमों के दुख का पता होता है, वो कैसे यतीमों पर सख्ती कर सकते हैं। वह मसाइल फला तनहा, और इधर तो रब हुक्म दे रहा है और हमें भी हुक्म दे रहा है कि अगर कोई यतीम हो उस पर सख्ती नहीं बल्कि शफकत और मोहब्बत से पेश आना चाहिए। और बहुत सारी अहादीस हैं, महबूब का फरमान कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा दिल नरम हो जाए तो यतीम के सर पर दस्ते शफकत फेरा करो और मिस्कीन को खाना खिलाया करो। फिर एक और हदीस तैयबा भी कि मैं और यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में ऐसे साथ होंगे, जैसे अपनी हाथ की उंगलियां दोनों उठाई ना, जैसे ये और मेरी शहादत की उंगली। तो अल्लाह पाक बचाए। और बहुत सारी ऐसे लोग भी मैंने देखे और कुरान करीम के अंदर भी मौजूद है कि उनके साथ ऐसे सलूक करो जैसे अपने बच्चों के साथ करते हो, रद्दी चीज नहीं। अगर आपके बच्चों को कोई रद्दी चीज दे तो कैसा लगता है? तो इस तरह करके ये मैं आपको कितनी दफा पढ़ा चुकी हूँ, अगर टाइम बचता है तो लास्ट में मैं आपको वो आयात भी सुना दूँ। फिर उसके बाद अम्मा साइल फला तनहर, और फिर कोई आ जाए ना, साइल, साइल कहते हैं सवाल करने वाला, तनहर उसको मत छिड़किए। तनहर का माना होता है छिड़कना, ला तनहर ना छिड़किए, यानी हर हालत में आपने उसकी यानी छिड़कना नहीं बल्कि पूरा करना है। फिर महबूब करीम ने क्या इस पर अमल करके नहीं दिखाया? कोई साइल बताओ तो सही, कोई महबूब के दर पे आया और झिड़क खा के चला गया? नहीं, आया है, बस देने वाले ने दी है। जैसे गौरे सौर में देखे हजरत सिद्दीक अकबर ने अर्ज किया मुझे सामने काट लिया, तो रसूलुल्लाह ने अपना लाबे दहन लगाया, जहर का असर चला जाता है। उस वक्त बदर के मौके पर हजरत मऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु अपना कटा हुआ बाजी लेके इधर आते हैं, ये नहीं कि मैं डॉक्टर के पास हूँ, उन्हें पता था ना यहाँ से ही सब कुछ मिलता है। तो रसूलुल्लाह ने अपना दहने अक़दस से मुबारक लाभ लगाकर उसे जोड़ दिया। उस वक्त ओहद में तीर लगने से हजरत कतादा रदी अल्लाह तआला अन्हु की आंख निकल जाती है, और वो अपनी निकली हुई आंख लेके रसूलुल्लाह के पास आते हैं। महबूब ने लाब दहन लगाया और उनकी आंखों को दुरुस्त कर दिया। गुज़वा खैबर के मौके पर आप सब जानते हैं हजरत अली मुर्तजा की आंखें आशोबे चश्म की शिकायत थी, जो बहुत रेड हो जाती है ना, बहुत खराब थी।
تو محبوب کریم نے اپنا لاب دہن لگا کر ان کی بیماری کو دور کیا۔ پھر اسی غزوہ کے اندر جس کی ابھی میں بات کر رہی ہوں، حضرت علی مرتضیٰ کی جن کی بات کی یاد آیا آپ کو، غزوہ خیبر کی، حضرت سلمہ بن اکو ان کی پنڈلی وہ زخمی ہو گئی، تو وہ بھی رسول اللہ کے پاس ہے، تو انہوں نے جیسے پنڈلی آگے کی پنڈلی جو ہوتی ہے، ران جس کو کہا جاتا ہے، تھائی جو ہوتی ہے، وہ اس پہ اوپر لاب دہن یعنی محبوب کے منہ کے اندر سے اللہ اکبر نصیب والے لوگ لگتے ہیں اور ٹھیک ہو جاتے ہیں، اسی ٹائم کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عتیق اپنی ٹوٹی ہوئی ٹانگ لے کر آتے ہیں اور محبوب کریم کے پاس جیسے ہی آتے ہیں، بس ہاتھ پھیرنے کی دیر تھی، ٹانگ ٹھیک ہو گئی۔ پھر پانی ختم ہو جاتا ہے، آپ جانتے ہیں میں نے آپ کو یہ واقعہ سنایا ہوا ہے، صلح حدیبیہ کے موقع پر پانی ختم ہے، 1500 صحابہ کرام ہیں، سواریاں بھی ہیں، وضو بھی کرنا ہے، پانی پینا بھی ہے، لیکن ہاتھ رکھتے ہیں، پانی اس کے اندر سے اتنا نکلتا ہے، صحابہ عرض کرتے ہیں، بعد والے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم 1500 تھے، اگر 15 لاکھ بھی ہوتے تو پانی کم نہ ہوتا، ٹھیک ہے۔ پھر حضرت ربیع اور حضرت عکاشہ، ان کا بھی میں آپ کو بتا دوں، انہوں نے جنت مانگی، اب جنت تو سیدھی اللہ کے ہاتھ میں تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو ایسے خالی نہیں چھوڑا ہوا، محبوب نے انہیں جنت دے دی۔ کھجور کے ایک تنے نے عرض کی کہ مجھے جنت میں بو دو، آپ جانتے ہیں کہ وہ خوش کھجور کا تنا جہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کے درس وغیرہ دیا کرتے تھے، اب جیسے ہی ممبر چینج ہوتا ہے وہ روتا ہے، صحابہ نے بھی آوازیں سنی، یہ بھی میں نے آپ کو واقعہ سنایا ہوا ہے، جو کب کی، جب اس نے کہا کہ مجھے جنت میں لگا، تو محبوب نے جنت میں لگا دیا۔ پھر اس کے علاوہ صرف انسان ہی نہیں، جانور بھی آتے تھے رسول اللہ کے پاس، جیسے اونٹ کا واقعہ میں نے آپ کو سنایا کہ اس کو چارہ کم دیا جاتا تھا، کام زیادہ لیا جاتا تھا، اس نے بھی فریاد رسول اللہ سے کی، محبوب نے داد رسی فرمائی، اس کے مالک کو بلایا اور کہا کہ یہ مجھ سے یہ شکایت کر رہے۔ پھر ایک ہرنی آئی جس کو پکڑ لیا گیا تھا، اس ہرنی نے بھی یہی کہا تھا، محبوبہ میرے بچے پیچھے، مجھے دودھ پلانے کی اجازت دیجیے۔ پھر دودھ پلانے کے لیے وہ جاتی ہے، تو کس نے اجازت دلوائی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی ہر چیز جس نے بھی جو کہا اس کا پورا ہو گیا، تو ہم بھی جب مانگیں گے تو ہمیں بھی کبھی جھڑکیں گے نہیں۔ پھر اس کے بعد اما بنعمت ربک فحدث، اور بہرحال جتنی نعمتیں ہیں نا آپ کے پاس، آپ کی رب پہ، آپ کی رب کے فحدث، حدیث کہتے ہیں جیسے محبوب کی حدیث الفاظ کیا ہے، بیان کرتے رہیں۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، پھر اپنے رب کی نعمتوں کا ذکر فرمایا کیجیے، یعنی جو رب نے دیا ہوا ہے اس کا اظہار کیا کیجیے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ ہمیں جو اللہ نے دیا اس پہ شکر ادا کریں۔ اب شکر کا طریقہ یہ ہے کہ جیسے اللہ کی راہ میں خرچ کی باری ہے تو خوش دلی کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ، خلوص نیت کے ساتھ دل کھول کے خرچ کریں۔ اس وقت یہ نہ کہ میرے پاس ہے نہیں جی، ادھر دینا ہے ادھر دینا نہیں۔ پھر اسی طرح سے بہت بڑی نعمت ہے، اب اس کا کیسے ہم لوگ شکر کا اظہار کریں گے کہ فرائض کو آسان طریقے سے ادا کریں اور گناہوں کی طرف بالکل نہ جائیں، اور اگر آپ کے پاس علم ہے تو اس کا اظہار کیسے ہوگا؟ لوگوں کو علم سکھا کے، جہالت کو دور کر کے۔ اور یہ بھی ہے کہ اگر کسی بندے کی چیز گم ہو جاتی ہے تو اس سورہ مبارکہ کو اگر 7 بندہ مرتبہ پڑھ لے، اپنے سر کے ارد گرد کچھ الفاظ ہے میرے پاس لکھے ہوئے، وہ اگر لکھ دے بندہ تو گمی ہوئی چیز بھی آ جاتی ہے۔ خالی یہ شاہ عبد العزیز نے لکھا ہے کہ خالی 7 دفعہ پڑھ لے گا تو اللہ کی رحمت سے امید ہے لوٹ آئے گی چیز، نہیں تو انا للہ و انا الیہ راجعون وہ کثرت سے پڑھیں تو تب بھی گمی ہوئی چیز اللہ کے حکم سے آپ کو مل جاتی ہے۔ تو آج ہم نے بہت کچھ سیکھا۔ تو ایک چیز اس میں کہ مسلمانوں کو اپنی صورت اور سیرت سے بھی مسلمان لگنا چاہیے، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت یعنی اسلام کا اظہار ہے، وہ بھی تحدیث نعمت میں سے آتا ہے۔ پھر محبوب کے پیدائش کا دن اور بڑے بڑے پیارے پیارے دن آتے ہیں، تو اس دن بھی ہمیں اپنے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ پھر اچھے انداز میں قرآن و سنت کے مطابق اللہ کا، رسول اللہ کا، اور اسپیشلی محبوب کی محبت آج کل چونکہ لوگ دباتے جا رہے ہیں، تو اس کو ہمیں چاہیے کہ زیادہ قرآن و سنت کے مطابق اعمال کرتے ہوئے ذکر بھی کریں
اور خوب چرچا کریں. کریم آپ سے دعا ہے مولا کریم جو کچھ پڑھا پڑھایا سنا سنایا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے گھروں میں اتفاق اتحاد محبت ہمدردی پیدا فرما. قلبی اور ذہنی سکون عطا فرما. شان کی زندگی ایمان کی موت نصیب فرما. میرے رب تو ہم سب سے راضی ہو جا. ہم تجھ سے وہ مانگتے ہیں تو میرے محبوب نے مانگا. ہر اس چیز سے پناہ مانگتے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی. وصلی اللہ تعالی علی محمد. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام.